बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तैयबा आसिफ यूट्यूब चैनल तैयबा फूड स्टोरीज़ में आपकी खिदमत में हाजिर है। आप सब लोग कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग अल्लाह पाक के फजल व करम से खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं और मेरी फैमिली भी अल्लाह पाक के फजल व करम से खैरियत से है। इस वक्त आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल तैयबा फूड स्टोरीज़। तैयबा फूड स्टोरीज़ में आज आपके लिए मैं रमज़ान मुबारक के हवाले से रेसिपी लेकर आई हूँ। आज मैं अंडे कबाब की रेसिपी लेकर आई हूँ और बहुत ही आसान ये रेसिपी है। और आज आपको मैं स्टोर करने का तरीका भी सिखाऊंगी, किस तरह हम कबाब को रमज़ान मुबारक के महीने रमज़ान मुबारक के लिए स्टोर कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कीजिएगा। इससे आपको मेरी हर रेसिपी की नोटिफिकेशन सबसे पहले देखने को मिलेगी। वीडियो पसंद आए तो फ्रेंड्स के साथ और फैमिली के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने 2 चिकन ब्रेस्ट लिए थे और उनको मैंने क्यूब्स की शेप में कटिंग कर लिया था। और यहाँ पर धनिया लिया, हरा धनिया, पुदीना, प्याज और हरी मिर्चें ली हैं। उसके अंदर कुछ रेड चिल्ली भी है। और यहाँ पर मैंने लिए हैं ब्रेड क्रम्स और ये हलाल हैं। और ये डैची के मैंने जो है वो ब्रेड क्रम्स लिए हैं। और हमें हमेशा वो चीज़ यूज़ करनी चाहिए जो हलाल हो। अब आते हैं जी ड्राई इंग्रेडिएंट्स की तरफ। तो इसके अंदर सबसे पहले मैंने शामिल किया है साल्ट मैंने इसके अंदर शामिल किया है 1.5 टेबल स्पून। और अब इसके अंदर शामिल करेंगे हम कोरिएंडर पाउडर। 1.5 टेबल स्पून मैंने कोरिएंडर पाउडर शामिल किया है। अब इसके अंदर मैं शामिल करी हूँ क्यूमिन पाउडर इसके अंदर मैंने 2 टेबल स्पून शामिल किया था। और अब आते हैं जी ब्लैक पेपर इसके अंदर मैंने शामिल किया है और वाइट पेपर इसके अंदर शामिल किया है। इसके अंदर आप चिकन पाउडर भी शामिल कर सकते हैं, लेकिन मैंने चिकन पाउडर नहीं शामिल किया है। चिकन पाउडर मैंने शामिल करके देखा, लेकिन मुझे कुछ ज़्यादा जो है वो फ्लेवर में चेंजेस नज़र नहीं आती हैं कि अगर हम चिकन पाउडर या चिकन क्यूब्स कोई भी चीज़ इसके अंदर शामिल करें। जिस तरह चिकन यखनी अलग से बनाई जाती है, तो मुझे कुछ ख़ास तब्दीली नहीं लगती है फ्लेवर में। तो ये ब्रेड क्रम्स मैंने उसके अंदर शामिल किया थी। ये एनेक्स का मेरे पास जो है वो चॉपर है। चॉपर के अंदर ही मैंने चिकन मीन्स भी बना लिया था, बाकी चीज़ों को ही मैंने चॉप कर लिया था। सब चीज़ें मिक्स कर ली थी। और ये गार्लिक है, तो आप जिंजर भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने इसके अंदर सिर्फ गार्लिक ही शामिल किया था। जिंजर किसी को पसंद होता है, तो हमारे घर में कुछ लोग पसंद करते हैं, कुछ नहीं पसंद करते हैं। और मुझे भी कुछ ज़्यादा जो है वो जिंजर पसंद नहीं है। अदरक मैं भी पसंद नहीं करती हूँ, लेकिन अगर डला हो तो खा लेती हूँ, जिस तरह साग में तो अच्छा लगता है। और यहाँ पर इसके अंदर मैंने घी शामिल किया है, डालडा घी शामिल किया है। आप इसके अंदर शामिल कर सकते हैं बटर भी, लेकिन मैंने डालडा घी शामिल किया है। और घी का एक अपना जायका होता है, बटर का अपना जायका होता है। और ये अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया था। और ये आप मेरे पास जो देख रहे हैं सीखें आप लोहे की भी ले सकते हैं, लेकिन आप मेरी तर्किश अदना कबाब की रेसिपी देखिएगा। उसमें मैंने आपको ये सीखें घर पर बनाना सिखाई हैं। स्क्यूअर के ऊपर मैंने ये एलुमिनियम फाइल लगाकर आपको ये मैंने सीखें बनाना सिखाई थी। ये हीट प्रूफ है। और आज जो मैं आपको स्टोर करने का कबाब का जो मेथड सिखाऊंगी, तो वो कुछ इस तरह से ही है। तो उन्हें कुछ आग पर ही सेंक कर हम उन्हें फ्रीज़ कर सकते हैं। तो ये आज आपको मैं ये रेसिपी दिखा रही हूँ। तो बाकी आप सीख बनाने की जो रेसिपी है, जो तरीका है, वो आप मेरा तुर्किश अदना कबाब की रेसिपी में देख लीजिएगा। एलुमिनियम फाइल जो है हम चूल्हों के ऊपर भी लगाते हैं। आपको पता है कि ये हीट प्रूफ ही होती है, तो इसके ऊपर हीट असर नहीं करती है। तो ये मैंने कबाब रेडी कर लिए थे। 3 मैंने सीखें बनाई हुई थी और 3 सीखों के ऊपर मैंने जो है ये कबाब रेडी कर लिए थे। गैस की आजकल बहुत प्रॉब्लम है। 3 दिन हमें गैस देते हैं और 3-4 दिन तक तो गैस बिल्कुल भी नहीं आती है। तो हमारी जो है सिटी लाइफ, ये तो बहुत ही
بہت ہی ڈیفیکلٹ ہے، تو گاؤں کی زندگی کو کیا کہنا ہے۔ تو اب جب شہر میں رہتے ہیں تو ان چیزوں کا بندہ عادی ہو جاتا ہے، جس طرح گاؤں کے لوگ جو ہیں وہ لکڑیوں کے عادی ہوتے ہیں، تو اسی طرح شہری لوگ جو ہیں وہ گیس کے عادی ہوتے ہیں۔ تو لگتا ہے ہمیں بھی اب لکڑیوں کا عادی ہونا پڑے گا، کیونکہ یہ گیس بھی بہت زیادہ مہنگی کرتے جا رہے ہیں۔ تو سلنڈر، بڑے سلنڈر ہے میرے پاس دو، تو ہم دو بڑے سلنڈر جو ہے وہ ایک ختم ہوتا ہے تو دوسرا پہلے سے ہی ہم جو ہے ہم نے بھروایا ہوتا ہے، تو جیسے ہی ختم ہوتا ہے تو دوسرا ہم لگا لیتے ہیں۔ تو ایک چھوٹا سا بھی ہم نے لیا ہوا ہے سلنڈر، اور یہ دیکھیں اس طرح سے ہم نے انہیں سینک لینا ہے، آپ نے انہیں جلانا نہیں ہے، بس اچھا سا اسے کلر دے دیجیے گا، کیونکہ ہم نے انہیں فل کوک نہیں کرنا ہے۔ اس طرح یہ کہ آپ جب انہیں فریز کریں گے یا اوپر نیچے کباب جو ہے وہ رکھیں گے تو یہ آپس میں جڑیں گے بھی نہیں، اور بآسانی جو ہے وہ نکل آئیں گے۔ رمضان المبارک میں جب آپ انہیں فرائی کرنا چاہیں گے تو آپ کے ایزیلی یہ جو ہے وہ کباب نکل آئیں گے۔ اگر جب ہم کچے کباب رکھتے ہیں تو وہ صحیح سے جو ہے وہ نہیں جڑ جاتے ہیں آپس میں اگر ہم فریز کریں تو، چونکہ لائٹ بھی چلی جاتی ہے، اور لائٹ جانے سے بھی جو ہے وہ فریزر کے اندر جو بھی چیزیں رکھی ہوتی ہیں اس کے اندر برف جمی ہوتی ہے، اور پھر برف جو ہے وہ میلٹ ہونے شروع ہو جاتی ہے۔ اور کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ ایک دن کے لیے سارا دن گیس نہیں آتی، بجلی نہیں آتی ہے، یا رات کو بجلی نہیں آتی ہے، تو یو پی ایس پر باقی سب کچھ تو پنکھے بھی چل جاتے ہیں، کولر بھی چل جاتا ہے، لیکن باقی چیزیں تو یو پی ایس کے اوپر نہیں چلتی ہیں۔ ہمارے پاس جو ہے وہ یو پی ایس ہے، سولر سسٹم ابھی ہمارے پاس نہیں ہے، تو ہم بھی سوچ رہے ہیں کہ ہم بھی سولر کروا لیں، لیکن جنہوں نے سولر کروایا ہوا ہے تو وہ بھی کہتے ہیں کہ کچھ اس سے زیادہ کوئی فائدہ حاصل نہیں ہوتا ہے، بجلی کا بل تو اتنا ہی آتا ہے جتنا آپ یو پی ایس کا یوز کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ یہ ہے کہ بجلی کی بچت اگر ہو تو پھر ہے، تو بجلی کی بچت بھی اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ آپ دیکھیں ہمیں تو جن کا سولر بھی ہے، تو جب بارشوں کا موسم ہوتا ہے تو زیادہ تر تو بارشوں میں ہی، گرمیوں میں ہی بجلی زیادہ جاتی ہے، اور میں تو ان لوگوں کو بھی دیکھتی ہوں وہ بھی گلیوں کے اندر پھر رہے ہوتے ہیں کہ کب بجلی آئے، اور ان کے بچے رو رہے ہوتے ہیں۔ تو دن کے وقت تو سولر جو ہے وہ سورج سے وہ بیٹریاں چارج ہوتی رہتی ہیں، لیکن اگر بڑی فیملی ہے تو بڑی فیملی میں وہ ظاہری بات ہے وہ بیٹریاں بھی ختم ہو جاتی ہیں۔ اگر آپ ان کے اوپر فریج چلا رہے ہیں یا باقی چیزیں اے سی وغیرہ چلا رہے ہیں تو پھر تو وہ زیادہ دیر تک جو وہ بیٹریاں نہیں نکالتی ہیں۔ تو یو پی ایس پر اگر آپ نے 2 بیٹریاں بھی رکھی ہوئی ہیں، فیملی چھوٹی ہے، تو آرام سے آپ کی لائف گزر جاتی ہے۔ اصل میں آج کل میں بہت زیادہ مصروف ہوں، آپ کو ہر ویڈیو میں بتاتی ہوں کہ بیٹی کی شادی ہے تو اس کی وجہ سے بہت زیادہ بیزی ہوتی ہوں، کام گھر کے اتنے زیادہ ہیں، صفائیاں وغیرہ کروا رہی ہوں، پھر آپ کو پتہ ہے گھر پر جو ہے وہ مستری لگے ہوئے ہیں، ریپیئرنگ کا کام بھی ہو رہا ہے، کلر کا کام بھی ابھی سٹارٹ ہونا ہے، تو بس یہ 1 مہینہ ہے، اور اگلا بس تھوڑا سا ہی سمجھ لیں کہ آدھا مہینہ اگلا ہوگا، تو اگلا آدھا مہینہ بھی کیا ہے، بتانے میں بھی کچھ ویڈیو بنا رہی ہوں تو پتہ نہیں چل رہا ہے کیا بولنا ہے اور کیا نہیں۔ تقریباً یہ سمجھ لیں کہ آج 12 تاریخ ہے، اور 1 مہینہ کچھ دن باقی جو ہے وہ رہ چکے ہیں شادی میں، اور رمضان مبارک سے تھوڑے دن پہلے جو ہے وہ شادی ہماری ختم ہوگی۔ تو میں نے سوچا میں آپ کو تو رمضان مبارک کی ریسیپی دوں، انشاءاللہ آپ کچھ ریسیپی ساتھ ساتھ میں سوچ رہی ہوں کہ آپ کو ریسیپیز دکھاتی جاؤں۔ تو یہ جی ہمارے کباب ریڈی ہو چکے تھے، تو یہ کچھ نیچے والے جو ہیں وہ میں نے فل ریڈی کر دیے تھے، فل آپ کو دکھائے ہیں، اوپر والے ہاف میں نے بنائے تھے، اور اس طرح سے ہم نے انہیں جو ہے وہ سیخوں سے نکال کر، اگر آپ ان کو جو ہے ان کو
چھوٹے پیسز ان کے کرنا چاہتے ہیں، 2 حصوں میں ان کو ڈیوائڈ کرنا چاہتے ہیں، تو 2 پارٹ میں ان کو ڈیوائڈ کر کے تو ان کو آپ فریز کر سکتے ہیں۔ تو میں نے اسی طرح میں انہیں بنا کر رکھ لیتی ہوں، ٹائم کوئی گیسٹ آ جائے تو پھر جو ہے وہ آپ انہیں فوراً سے نکالیں اور فرائی کر کے جو ہے وہ سرو کر سکتے ہیں۔ امید ہے آپ کو آج کی میری یہ ریسیپی بہت پسند آئے گی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور رمضان مبارک کے بابرکت مہینے میں خاص طور پر مجھے ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک ہمیں رمضان مبارک کے مہینہ جو ہے نصیب فرمائے، اور اپنی جو ہے وہ مغفرت ہم کروانے کی توفیق عطا فرمائے، اور 5 وقت کا نمازی بنائے۔ اللہ حافظ، آمین۔